الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین اکرام محترم بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کے بہنوں کے پریشانیاں حل کرے اور اللہ پاک آپ کو ڈھیروں ساری خوشیاں عطا فرمائے اور اللہ پاک آپ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ناظرین آن لائن طبی کورس کے سلسلے میں ہمارا سلسلہ چل رہا ہے قانون مفرد اعضاء کی ادویات کا، تو اس میں ہم بیان کر رہے ہیں اعصابی عضلاتی تحریک کی ادویات کا۔ تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے اعصابی عضلاتی تریاک، جس کو ایک تریاک بھی کہا جاتا ہے۔ تریاک کی میں نے تشریح ویڈیو نمبر 2 میں میرے خیال میں نے بتا دی تھی، تو مزید اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین اس نسخے کے اندر 3 اجزاء ہیں، وہ آپ سن لیں۔ اس میں ایک ہے افیون ایک ماشا، لوبان کوڑیا یہ ایک تولہ ہے، اور کن سفید یہ جو ہے وہ ایک تولہ ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ تینوں ادویات کو آپ نے کھل کرنا ہے، اتنا کھل کرنا ہے کہ یہ سرمے کی طرح بالکل باریک ہو جائے، بالکل ان کی چمک چمک وہ ساری ختم ہو جائے۔ تو اچھے طریقے سے جب اس کو آپ کھل کر لیں تو پھر آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ ہے 2 رتی سے لے کر 4 رتی، تو اس کو آپ پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اب اس کے فوائد کیا ہیں؟ تو یہ تمام جو اعصابی عضلاتی دوائیاں ہیں، ادویات ہیں، تو ان کے افعال و اثرات سے یہ بہت زیادہ تیز ہے، اور یہ آپ اس صورت میں دے سکتے ہیں کہ جب آپ دیکھیں کہ مریض کو بہت زیادہ تکلیف ہے اور بالکل جان جانے کا خطرہ ہے، اس صورت میں آپ یہ تریاک کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس میں ایک تو جو مریض جو ہے وہ اعصابی، جن کو دورے پڑ رہے ہیں اعصابی کمزوری کی وجہ سے، نروس بریک ڈاؤن ہو رہا ہے، تو اس میں اس کو آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ شدید قسم کی بے چینی ہو رہی ہے، گھبراہٹ ہو رہی ہے، تو اس میں بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سوزاک ہے، گردے کا درد ہے، جگر میں درد ہے، یا غدی قسم کی کھانسی ہو رہی ہے شدید قسم کی، اور غدی نزلہ ہے، یا سینے کی جلن ہے، پیشاب کی جلن ہے، موشن ہو رہے ہیں، اور کسی بھی قسم کا خون کا اخراج ہو رہا ہے، تو اس کے لیے یہ بہت زیادہ لاجواب چیز ہے۔ اور یہ جو ہے وہ نیند آور بھی ہے، جس مریض کو غدی مزاج کے اندر نیند کی کمی ہو تو ان کو بھی آپ یہ دے سکتے ہیں۔ اس کو آپ جو ہے وہ دوسری ادویات کے ساتھ، جس میں ایک ملین میں نے جو بتائی تھی آپ کو، اس کے ساتھ استعمال کروا سکتے ہیں، اور جوار شاہی کے ساتھ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس طرح دوسری جو دوائیاں ہیں ایک نمبر والی، اس میں آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو بس اتنی ہی کافی ہے، تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک بھی کیجئے اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک رہیے، اللہ حافظ۔